آج ہم آپ سے بات کریں گے خواب کے اندر چادر دیکھنے کے حوالے سے۔ حضرت علامہ ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ خواب میں چادر دیکھنا عورت کا ستر پوش ہے، اور اگر کوئی خواب کے اندر دیکھے کہ عورت کی طرح چادر پہنے ہوئے ہے تو دلیل ہے کہ اس کا کام خیر و شر ہے، لیکن اس کام کو اس سے برا جانیں گے۔ اور اگر کوئی خواب کے اندر دیکھے کہ چادر پھٹ گئی ہے یا چادر جل گئی ہے تو دلیل ہے کہ اس وقت اس کی پردہ دری کی جائے گی، پردہ دری کی جائے گی۔ حضرت ابراہیم کرمانی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ چادر شب خواب میں دیکھنا عورت ہے، اور اگر کوئی خواب میں دیکھے کہ اس کے پاس چادر شب ہے یا اس کو کسی نے دی ہے تو دلیل ہے کہ نئی عورت کرے گا۔ اگر کوئی دیکھے خواب کے اندر کہ نئی چادر خریدی ہے تو دلیل ہے کنیز خریدے گا اور اس کو فرزند پیدا ہوگا۔ اور اگر یہ خواب عورت دیکھے تو دلیل ہے کہ وہ شوہر کرے گی، وہ خاوند کرے گی۔ اور اگر عورت دیکھے کہ اس کی چادر جل گئی ہے تو دلیل ہے اس کا شوہر مرے گا یا اس کو طلاق دے دے گا۔ حضرت جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے خواب میں چادر دیکھنا تین وجہ پر ہے۔ اول قدر و جاہ، مرتبہ بلند، دوم مرد کو عورت اور عورت کو مرد کا حصول، اور نمبر تین گھر کی حکومت اور سرداری۔ تو آپ بھی اگر ہم سے کسی خواب کی تعبیر پوچھنا چاہتے ہیں، کوئی مسئلہ پوچھنا چاہتے ہیں، یا آپ اپنے بچوں کو ہمارے پاس آن لائن قرآن کریم کی تعلیم دلوانا چاہتے ہیں ترجمے کے ساتھ، تفسیر کے ساتھ، یا آپ خود سیکھنا چاہتے ہیں، یا آپ عربی سیکھنا چاہتے ہیں، عالم کورس کرنا چاہتے ہیں، تو آپ میرے واٹس اپ نمبر کے اوپر رابطہ کر سکتے ہیں۔ میرا واٹس اپ نمبر نوٹ کیجئے، 0092333577005، اور ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیے گا۔